हन्ना। अब अल्लाह उन औरतों की बात भी कर रहा है जो नेक नहीं है, उनका इलाज क्या किया जाए। नेक तो बता दिया जो भी शौहर को शौहर मानेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बयान देखेंगे मुफ्ती तारिक मसूद साहब का नाफरमान बीवी और फरमाबरदार बीवी के बारे में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू AH रिएक्शन चैनल। काइंडली सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक एंड शेयर दिस वीडियो। मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ये आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब की ये वीडियो है आप देखेंगे, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी लगेगी और आप इस पर अमल भी करेंगे। अगर मेरी माएँ बहनें ये वीडियो देख रही हैं तो उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है, मेरे भाइयों के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो लेट्स प्ले दिस वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। तो आइए देखते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब का ये बयान। मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए को सब्सक्राइब करें। फरमाए मर्द को हमने औरत पे एक दर्जा ऊंचा इसलिए भी दिया है, बिमा अनफकू मिन अमवालिहिम, के मर्द अपने मालों से अनफकू खर्च करते हैं। हेडफोन नहीं है तो मैं ऐसे ही इस्लाम ने चूंकि माली जिम्मेदारियां तमाम तर मर्द के कंधों पे डाली हैं तो इसलिए उसको फजीलत भी दी है। और हमारे माशरे में अल्हम्दुलिल्लाह इस पर अमल होता है कि एक मर्द अपनी बीवी का खर्चा भी उठाता है, अपने माँ का खर्चा भी उठाता है, अपनी औलाद का खर्चा भी उठाता है। तो ये जो अल्लाह ने इस तमाम तर माली ज़िम्मेदारियाँ इसके कंधों पे डाल दी हैं तो इसकी बेस पर अल्लाह ने इसका दर्जा ऊंचा भी रखा है। इसलिए कि अगर मर्द पे आप माली ज़िम्मेदारियाँ डालेंगे, यानी उसको आप ये हुक्म देंगे कि वो अपनी बीवी की तमाम तर माली ज़िम्मेदारियों का ज़िम्मेदार है और दर्जा उसको उसकी वाइफ जैसा ही दे देंगे, यानी उसकी बीवी पर लाजिम नहीं होगा कि शौहर की इताअत करे, तो फिर ये हुक्म नेचुरल नहीं रहेगा, फितरत के करीब नहीं रहेगा। बगावतें होंगी कि भाई, यानी मर्द ये कहेगा कि मेरे ज़िम्मे गैस का बिल भी है, मेरे ज़िम्मे बिजली का बिल भी है, मेरे ज़िम्मे बेगम का नान नफ़क़ा भी है, आटा दाल राशन, फिर बच्चों की फ़ीस और बच्चों का खिलाना पिलाना, तमाम तर चीज़ें मेरे ज़िम्मे हैं, लेकिन घर में मेरी चलती नहीं है। तो नतीजा वही निकलेगा जो यूरोप में निकला है कि वो मर्द हाथ खींच लेगा, बोलेगा भाई जाओ जो करना है करो। औरतों को वहाँ इतने ज़्यादा हुकूक दे दिए हैं जिसकी बेस पर मर्द फिर औरत को रखने के लिए तैयार नहीं होता। तो वहाँ मियाँ बीवी का रिश्ता एक ऐसा गोया कि एक वक्ती तौर पर एक किस्म का सिर्फ एक आर्जी सा कांटेक्ट बन गया है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जब तक आप साथ रहना चाहें। जैसे आप बस में जा रहे होते हैं ना, तो अपने साथ जो आप मुसाफिर से दोस्ती लगा लेते हैं, फिर उसका स्टेशन अलग आपका स्टेशन अलग, ये बन चुका है वहाँ निकाह का जो एक तस्वुर है। तो अल्लाह ताला ने दोनों के लिंक को मजबूत करने के लिए मर्द के कंधों पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ डाली हैं और औरत को उसका मातहत बनाया। औरत इस एहसास में रहेगी कि भाई मेरा शौहर मुझे खिलाता है पिलाता है, मेरी तमाम तर जिम्मेदारियाँ इसने अपने कंधों पे उठाई हुई हैं, मेरे बच्चों का ये मुहाफिज है। तो इस बेस पे वो मर्द के साथ मिल के रहेगी, ऊंच नीच उसकी बर्दाश्त करेगी, उसकी इताअत करेगी जायज़ बातों में। और मर्द इस बेस पे औरत की कड़वी कसीली बातों को बर्दाश्त करेगा कि बहरहाल ये है मेरे मातहत, ये है मेरे मातहत, ये अपने घर को छोड़ कर आई है और मेरी मातहती में ज़िंदगी गुजार रही है। तो इसकी वजह से मुझे अल्लाह ने हाकिमियत वाला एक उनसर दिया हुआ है। तो ये एक रिश्तों को जोड़ने का एक बहुत ही बेहतरीन ज़रिया है। तो अल्लाह ताला ने हिकमत बयान की, वो भी मा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम। बाज़ लोग यहाँ ये इश्काल कर सकते हैं, बाज़ दफ़ा मजबूरी में मर्द मुलाजमत नहीं कर सकता तो बीवी जॉब करती है और फिर बीवी घर का ख़र्चा चला रही होती है, तो ऐसी सूरत में तो फिर शायद मर्द को फजीलत ना हो। तो ये बात गलत है। मजबूरी में अगर कहीं ऐसा हो रहा है या आपस की अंडरस्टैंडिंग से कहीं ऐसा हो रहा है तो फजीलत फिर भी मर्द को बहरहाल रहेगी। इसलिए रहेगी कि ये जो अल्लाह ने फरमाया है ना कि बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम, मर्द अपना माल खर्च करते हैं, इस आयत का असल मफ़हूम यह है कि असल ज़िम्मेदारी मर्द के कंधों पर है। जो ज़िम्मेदार होता है ना असल, यानी अगर घर में कहत हो पड़ेगा और घर की जिम्मेदारियां पूरी नहीं होंगी तो लोग मर्द का गिरबान पकड़ेंगे। शरीयत मर्द से सवाल करेगी, औरत से सवाल नहीं करेगी। तो प्रैक्टिकली हो क्या रहा है ये एक अलग चीज़ है, उसूली तौर पर जिम्मेदार कौन है ये एक अलग चीज़ है। तो जिम्मेदारी मर्द के कंधों पे डालना ये बहरहाल मर्द की फजीलत की दलील है। फ़स्सालिहातु क़ानितातुन, फरमाया पस नेक औरतें कौन हैं? नेक औरतें वो होती हैं जो इस फजीलत को मान लें। यानी अल्लाह ताला अब नेक औरतों की, नेक बीवियों की तारीफ़ कर रहे हैं कि डेफिनेशन कर रहे हैं कि वो कौन होती हैं। वो होती हैं क़ानितातुन, जो इताअत करने वाली होती हैं। यानी वो इस फजीलत को मान लेती हैं कि अल्लाह ने मेरे शौहर को घर का सरबरा बनाया है। और बाप की फजीलत, बाप की इताअत, भाई की इताअत, शौहर की इताअत, सब इसमें दाखिल है। फ़स्सालिहातु, पस नेक औरतें वो होती हैं
قانتاتن جو اطاعت کرتی ہیں. اطاعت کا سب سے پہلا جو محل ہے وہ شوہر ہے، اس لیے اس کا ترجمہ اکثر یہ کیا جاتا ہے کہ شوہر کی اطاعت کرتی ہیں. حافظات للغیب بما حفظ اللہ، یہ بھی بہت اہم آیت ہے. فرمایا اور غیب میں حفاظت کرتی ہیں اللہ کی حفاظت سے، یعنی اللہ کی توفیق سے حفاظت کرتی ہیں. کس چیز کی؟ دو چیزوں کی، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے، ایک اپنی عفت اور پاک دامنی کی، اور ایک شوہر کے مال کی. کیا مطلب؟ شوہر جب مالی ذمہ داریاں اٹھا رہا ہے تو وہ اسی بیس پہ اٹھا رہا ہے کہ بیوی شوہر کے لیے باؤنڈ ہو چکی ہے، اب اس کی نظر کسی اور طرف نہیں جائے گی. نکاح کے ایگریمنٹ کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ اب عورت رخصت ہو کے شوہر کے گھر آ گئی ہے، وہ باؤنڈ ہو گئی ہے، اور شوہر کو یہ اطمینان ہوگا کہ جو میرے اولاد ہوگی وہ حلال ہوگی، وہ نسب میں گڑبڑ نہیں ہوگی. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ نیک عورتیں وہ ہوں گی جو شوہر کی اطاعت کریں گی، اور خاص طور پر دو چیزوں میں اطاعت، کہ حافظات للغیب، غیب میں کیا مطلب؟ شوہر کی غیر موجودگی میں کسی مرد سے ناجائز تعلقات نہیں رکھیں گی، کیونکہ وہ باؤنڈ ہو چکی ہے. ان کو پتہ ہے کہ میرے شوہر پر جو اللہ نے میری ذمہ داریاں ڈالی ہیں وہ اسی بیس پہ ڈالی ہے کہ میں اب شوہر کے لیے باؤنڈ ہو چکی ہوں، بند ہو چکی ہوں، لہذا کسی غیر مرد سے میں تعلق نہیں رکھ سکتی. اور اس کے مال کی بھی حفاظت کریں گی، کیونکہ میاں بیوی کا تعلق ایسا ہوتا ہے کہ عورت اگر اپنے شوہر کے مال میں خیانت کرنا چاہے تو بہت آسانی سے خیانت کر سکتی ہے. مرد ایک ایک چیز کا حساب نہیں لے سکتا بیوی سے، اور حساب لے گا بھی تو اس میں بھی دھاندلی ہو سکتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے عورت کو پہلے سے اس بات کا پابند کر دیا کہ دو چیزوں میں آپ نے شوہر کی غیر موجودگی میں حفاظت کرنی ہے، ایک اس کے مال کی، اس کو بیجا اڑانا نہیں ہے. ایسے واقعات میرے سامنے آتے ہیں کہ مرد باہر کما رہا ہے اور کما کے بیوی کو اپنی آمدن بھیج رہا ہے، اور ادھر بیگم صاحبہ چھپ کے پراپرٹی خریدنی ہے اپنے لیے. ایسے واقعات آئے ہیں میرے سامنے، سب نہیں ایسی ہوتی ہیں لیکن اس طرح بھی ہوتی ہیں. اور بالآخر جب وہ ریٹائر ہو کر آیا ہے تو بہت ساری پراپرٹی اپنے لیے خرید چکی تھیں اور اپنے نام کر چکی تھیں، وہ یہ سمجھ رہا ہے گھر کا خرچہ ہو رہا ہے. اس طرح کی دھاندلیاں ہوتی ہیں. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ مال کی حفاظت اور دوسری عفت اور پاک دامنی کی حفاظت. اس کے بھی آج واقعات آتے ہیں، شوہر سفر پہ گیا ہوا ہے، کمانے کے لیے گیا ہوا ہے، بیگم صاحبہ کے معاذ اللہ کہیں تعلقات ہو گئے، دوستیاں لگ گئی ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ نیک عورتیں وہ ہیں جو ان دو چیزوں کی حفاظت کریں. واللاتی تخافون نشوزہن، اب اللہ ان عورتوں کی بات بھی کر رہا ہے جو نیک نہیں ہیں، ان کا علاج کیا جائے. نیک تو بتا دیا، جو بھی شوہر کو شوہر مانیں گی اس کو سربراہ مان کے اطاعت کریں گی. کچھ اس کے اپوزٹ بھی ہوتی ہیں. تو اس لیے اللہ نے، جو عورت اس قانون کو فالو نہ کرے، آپ کے مال میں خیانت کر رہی ہے یا ویسے خیانت کر رہی ہے عفت اور پاک دامنی کے لحاظ سے، کسی غیر مرد سے اس کے تعلقات ہو رہے ہیں، تو ان تمام چیزوں کو نشوز کہا جاتا ہے. نشوز کا مطلب نافرمانی، ناشزہ. یہ ایک اصطلاح ہے جو عموماً میاں بیوی کے لیے استعمال ہوتی ہے. واللاتی تخافون نشوزہن، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ عورتیں جن کے بارے میں تمہیں نشوز کا خوف ہو، مال کی حفاظت نہیں کر رہی، چوریاں کر رہی ہیں، یہ بھی ہوتا ہے گھروں میں، اور یا اس کا ہے کہ عفت اور پاک دامنی کی حفاظت نہیں کر رہی ہیں، غیر مرد سے تعلقات رکھ رہی ہیں، یا اور کسی طرح کا نشوز ہو، تو اللہ نے فرمایا فعظوہن، پہلے ان کو آرام سے سمجھاؤ. وہجروہن فی المضاجع، اور ان کو بستروں میں چھوڑ دو، روٹھ جاؤ ان سے. عورت جب دیکھتی ہے کہ شوہر مجھ سے ناراض ہے، میرے ہاتھ کا کھانا کھانا چھوڑ دیا اس نے، یا میرے ساتھ سونا چھوڑ دیا ہے، تو جو عزت دار عورت ہوتی ہے اس پہ یہ چیز بہت شاق گزرتی ہے، اور وہ بالآخر شوہر کی طرف مائل ہوتی ہے، اپنی غلطی کی اصلاح کرتی ہے. آپ کو اچھی لگی ہوگی مفتی طارق مسعود صاحب، یہ ویڈیوز بہت اچھی لگی ہوگی. اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے میں لاتا رہوں گا ڈیلی. آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور ویڈیو کو لائک کر لینا ہے. یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ تھی. میں اور مزید مفتی طارق صاحب کی یہ والی جو گھریلو حالات کے مطابق ویڈیو جو ہمیں چاہیے سننی، جو ہمارے لیے ضروری ہے، جو ہماری طرز زندگی کے مطابق ہے، جو حدیث کے مطابق، قرآن مجید کے مطابق مفتی طارق مسعود صاحب بتاتے ہیں میاں بیوی کس طرح رہ سکتے ہیں، ان کے ساتھ کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. گھر میں اکثر 100 بات ہو جاتی ہے، لڑائی جھگڑا، گھریلو مسائل کے بارے میں ہمیں نہیں پتہ ہوتا، تو ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق مفتی طارق مسعود صاحب بتاتے رہتے ہیں. تو میں اسی سے ریلیٹڈ اس ویڈیو پر، اس چینل پر ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. تو آپ نے یہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لینا ہے اور بیل کو آپ نے آل پہ رکھنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. تو
تو مفتی طارق مسعود صاحب نے بتایا اس ویڈیو میں کہ اللہ پاک فرماتا ہے قرآن مجید میں کہ نیک عورت وہ ہے جو شوہر اس کا گھر سے چلا جائے تو اس کے پیچھے اس کے مال کی اور اپنی عزت آبرو کی حفاظت رکھتی ہیں جو شوہر چلا جائے اس کے پیچھے نیک بیوی. ٹھیک ہے بس. تو میری مائیں بہنیں ویڈیو دیکھ رہی ہوں گی تو ان سے بھی یہی گزارش کرتا ہوں کہ آپ قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزاریں. قرآن مجید پڑھیں, ترجمے کے ساتھ احادیث دیکھیں, سنیں, بیانات سنیں. آج کل ٹی وی, ٹک ٹاک, یوٹیوب شارٹ, اس طرح میوزک, گانے, یہ سب کے پیچھے دنیا بھاگ رہی ہے, لیکن خود کو انہوں نے ایک سمجھ لیں کہ نقش قدم پر چلا دیا ہے نہ مسلم لوگوں کے. ہم مسلمان ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم مسلمانوں کے کام کریں. یہ گانے کے پیچھے جو ڈانس شارٹ آج کل چلی ہوئی ہے یہ غلط ہے. ہمیں چاہیے بیانات سنیں, ان کو پھیلائیں. تو میں نے اسی سے ریلیٹڈ اس لیے ویڈیو بنائی کہ یہ بیانات ہے کہ نیک کام ہے, نیک عمل ہے, تو اس کو آگے مزید میں لے کے چلوں. میرا ساتھ دیجیے, چینل کو سبسکرائب کر کے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ.